ماہ رمضان کیوں نہ مناؤں، کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ہوں، ان پہ قربان کیوں میں نہ جاؤں، کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ہوں، جن کا میلاد رب نے منایا اور قرآن ایک سا جتایا، جن کا میلاد رب نے منایا اور قرآن ایک سا جتایا، کیا میں قرآن کو پڑھتی نہیں ہوں، کیا میں قرآن کو پڑھتی نہیں ہوں، کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ہوں، ماہ رمضان کیوں نہ مدینہ جہاں میرا گھر ہے اور مسجد میں اس گھر کا گھر ہے، وہ مدینہ جہاں میرا گھر ہے اور مسجد میں اس گھر کا گھر ہے، کیا میں مسجد میں جاتا نہیں ہوں، کیا میں مسجد میں جاتا جن کی آمد پہ کعبہ جھکاتا، ہر طرف شور صلی علاتا، جن کی آمد پہ کعبہ جھکاتا، ہر طرف شور صلی علاتا، جن کی آمد پہ کعبہ جھکاتا، ہر طرف شور صلی علاتا، کیا میں کعبے پہ مرتی نہیں ہوں، کیا میں کعبے پہ مرتی نہیں ہوں، کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ہوں، ماہ رمضان کیوں نہ مناؤں، کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ہوں، جن کو قرآن یاسی کہا ہے مدحت خدا کر رہا ہے، جن کو قرآن یاسی کہا ہے ان کی مدحت خدا کر رہا ہے، کیا میں قرآن کو پڑھتی نہیں ہوں، کیا میں قرآن کو پڑھتی نہیں ہوں، کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ہوں، قربانی کیوں میں نہ جاؤں،